बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज से 3000 साल पहले मिस्र और फ़लस्तीन के दरमियान बहरे रूम पर अमाल का आबाद थे, जिनकी बहादुरी के किस्से सुनाकर माएँ बच्चों को सुनाया करती थीं। इस जंगजू कौम पर सबसे जालिम बादशाह जालूत गुजरा है, जो जिस्मानी और अक़ली लिहाज से उस वक़्त सबसे ताकतवर था। जालूत ने बनी इसराइल की आबादियों पर नाजायज़ कब्जा कर लिया और उन्हें मगलूब बना लिया। कुछ पर राज मुकर्रर कर दिया। रवायात के मुताबिक जालूत का कद 14 हाथ था। वो सर पर एक नहायत वज़नी पीतल का खोल पहनता। इसके सिरा का वज़न 5000 मिस्काल था। टांगों पर 2 साग पोशाक पहनता था और दोनों शानों के दरमियान एक पीतल की बर्छी। जालूत की भाले का वज़न 600 मिस्काल था, यानी कोई भी इंसान उस वक्त ये सब जंगी सामान उठा दे ना सकता था जिसको जालूत पहनता था। ये हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का दौरे नबूवत था कि जब जालूत के बदरियत और ज़ालिमाना कार्रवाइयाँ बढ़ने लगी। जालूत ऐसा जालिम बादशाह था कि वो इसराइली औरतों को कैदी बनाकर 3 महीने तक उनको सख्त धूप में बरहना रखता। वो सख्त धूप को बर्दाश्त करके भी जिस लड़की का हुस्न गंदगी ना पड़ता, उसकी अपनी खास कनीज बना लेता और बाकी कैदी लड़कियां कौम के सरदारों में बांट दी जाती। यही वो पहला जालिम बादशाह था जिसने हुस्न की पहचान का ये अनोखा और जालिमाना तरीका इख्तियार किया था। बनी इसराइल जब जालूत की जालिमाना कार्रवाइयों से आजिज आ गए तो अपने बने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बारगाह में रोते हुए अर्ज करने लगे कि आप हमको यकजा करें और हमने एक बादशाह को मुकर्रर करें जिसके क़यादत में हम जालूत और उसकी कौम को तबाह व बर्बाद करें, नहीं तो हमारी सारी औरतें भी गुलाम बना दी जाएंगी। इस वाक़े को अल्लाह पाक कुरान पाक में यूँ बयान फरमाता है, जिसका तर्जुमा है कुछ यूँ है, क्या तुमको बनी इसराइल की उस जमात का हाल मालूम नहीं जिसने मूसा के बाद अपने पैगंबर से कहा कि किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए ताकि हम अल्लाह की राह में जहाद करें। सूरह बकरा आयत नंबर 240। हज़रत शुएब ने अल्लाह पाक की बारगाह में बादशाह किसी को बादशाह मुकर्रर करने की दरख्वास्त की तो अल्लाह पाक का हुक्म हुआ कि हमने तालूत को जो इल्मे जिस्मानी लिहाज से तुम में से नुमाया है तुम पर बादशाह मुकर्रर किया। जब बनी इसराइल ने हज़रत शुएब से अल्लाह का ये हुक्म सुना तो नागवारी से कहने लगे, ये गरीब शख्स है, उसके पास मालो दौलत कुछ नहीं है, ये कैसे हमारा बादशाह बन सकता है? और असल में बादशाह के लायक तो हम ही हैं, बस उनमें से किसी को बादशाह बना दीजिए। इस बात की तस्दीक कुरान हकीम ने भी की है। तर्जुमा ऐसा हुआ कि उनके नबी ने कहा कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए तालूत को मुकर्रर कर दिया है। जब उन्होंने ये सुना अता तो फरमाबरदारी की बजाय कहने लगे कि वो हम पर कैसे हुक्मरान हो सकता है, उससे ज्यादा कहे हुक्मरानों की हकदार तो हम हैं, अलावा बड़ी उसको मालो दौलत की वसत भी हासिल नहीं है। नबी ने कहा हुक्मरान का जो यार तुमने मुकर्रर कर लिया है वो गलत है। बिलाशुबा अल्लाह ताला ने हुक्मरानी की काबिलियत और इस्तिदाद में तुम पर उसको बरगज़ीदा और फायद किया है और इल्म की फरावानी और जिस्म की ताकत दोनों में उसको वसत फरमाई है। उसका अहद समझकर अपनी ज़मीन के हुक्मरानी बख्श देता है और वो अपने तसर्रुफ़ व कुदरत में बड़े वसत रखने वाला और सब कुछ जानने वाला है। सूरह बकरा आयत नंबर 247। कौम ने हस्बे साबिक ये मुतालबा रख दिया कि अगर तालूत हक तारा का मुकर्रर करता बादशाह है तो उसके सबूत पे अल्लाह की कोई निशानी पेश करो। जैसा कि माजी में उनका हर नबी के साथ यही मुतालबा रहा कि अगर तुम सच्चे हो तो कोई मुआवजा पेश करो। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि जल्द ही मुआवजे के तौर पर तुम्हें मुतबर्रक सल्लूक
جس میں توریت اور حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کے 9 ادارات ہیں، لٹا دیا جائے گا۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یوں بیان فرمایا ہے، ان کے نبی نے ان سے کہا اس کی بادشاہت کی دل جبری ہے اور آل موسیٰ اور آل ہارون کا طبقہ ہے، رشتے ان سے اٹھا کر لائیں گے، یقیناً یہ تمہارے لیے کھلی دلیل ہے۔ ایسا ہی ہوا، بہت ظاہر طور پر بنی اسرائیل کو بہت بھیانک صندوق ملی ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے حضرت طالوت کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیا۔ حضرت طالوت بنیامین من یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، جو حضرت یوسف علیہ السلام کے سگے بھائی تھے۔ خیر، حضرت طالوت علیہ السلام نے پوری قوم کو ایک جھنڈے تلے یکجا کیا اور جالوت سے جنگ کرنے کے لیے لشکر لے کر نکل پڑے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، جب طالوت لشکروں کو لے کر نکلا تو کہا سو اللہ تمہیں ایک نہر سے آسمانے والا ہے، جس نے اس میں سے پانی پیا وہ میرا نہیں، اور جو اسے نہ چکھے وہ میرا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ شدت تشنہ نبی سے ایک چلو بھرے پیلے لے کر سوائے چڑھ کے ان میں سے سب میں بہترین۔ اس آیت مبارکہ کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یہ نہر اردن اور فلسطین کے درمیان واقع ہو، اور پانی نہ پینے والوں کی تعداد 313 تھی، جو اصحاب بدر کی بھی تعداد ہے، یعنی 313 کا ملین مومن حضرت طالوت کی قیادت میں ظالم اور متکبر بادشاہ جالوت کے لشکر جرار سے لڑنے کے لیے پہنچ گئے۔ تاریخ دان اس جنگ کا مقام اور افادی لکھتے ہیں جو کہ اردن میں واقع ہے۔ جب دو لشکر آمنے سامنے تھے تو حضرت طالوت نے اعلان کروا دیا کہ جو بھی جالوت کو قتل کرے گا میں اس سے اپنی بیٹی کی شادی کروں گا اور آدھی سلطنت بھی اس کو دے دی جائے گی۔ یہ فرمان شاہی سن کر حضرت داؤد علیہ السلام آگے بڑھے، جو بھی بہت ہی کم سن تھے اور بیماری سے چہرہ زرد ہو رہا تھا، اور غربت و مفلسی کا یہ عالم تھا کہ بکریاں چرا کر اس کے اجرت سے گزر بسر کرتے تھے۔ روایت ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام گھر سے جہاد کے لیے روانہ ہوئے تھے تو راستے میں ایک پتھر بولا کہ اے حضرت داؤد مجھے اٹھا لیجیے، کیونکہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پتھر ہوں۔ پھر دوسرے پتھر نے آپ کو پکارا کہ اے حضرت داؤد مجھے اٹھا لیجیے، کیونکہ میں حضرت ہارون علیہ السلام کا پتھر ہوں۔ پھر ایک تیسرے پتھر نے آپ کو پکار کر عرض کیا کہ اے حضرت داؤد علیہ السلام مجھے اٹھا لیجیے، کیونکہ میں جالوت کا قاتل۔ آپ علیہ السلام نے ان تینوں پتھروں کو اٹھا کر اپنے جوڑے میں رکھ لیا۔ جب جنگ شروع ہوئی تو جالوت جس بہادری سے سب بولتے تھے، اس نے بنی اسرائیل کو للکار کر کہا کہ اگر تم میں سے کوئی مرد ہے تو میرے مقابلے پر آئے، اگر مجھے اس نے ہرا دیا تو ہم سارے آپ کے غلام بن جائیں گے، اور اگر میں نے اس کو ہرا دیا تم سب ہمارے غلام جانا۔ جب کوئی بھی جالوت کے سامنے نہ آیا تو حضرت داؤد علیہ السلام اپنی گدھے لے کر جالوت کے سامنے لڑنے کے لیے آ گئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام ابھی لڑکپن میں تھے تو جالوت کہنے لگا کہ میں کسی بچی کو قتل کر کے جنگ میں جیتنا چاہتا۔ خیر، حضرت داؤد کے اصرار پر مقابلہ شروع ہوا اور آپ نے اپنی گلیل میں 3 پتھر رکھ کر جالوت کی طرف پھینکے، جس سے اس کا سر پاش ہو گیا، اور تاریخ روایات میں ہے کہ اس کی لاش کے اتنے ٹکڑے ہوئے کہ کوئی ان کو گن بھی نہ سکتا تھا۔ جالوت کی فوج نے جب یہ دیکھا تو میدان سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے، اور قتل کیا داؤد نے جالوت کو، اور اللہ کو اسے صبر اور حکمت عطا فرمائی، اور اسے جو چاہا صفایا۔ یوں حضرت شعیب کی محنت رنگ لائی، اور بنی اسرائیل ایک طویل مدت کے بعد
اپنے وطن میں داخل ہوئے۔ حضرت طالوت نے داؤد علیہ السلام کو اپنے وعدے کے مطابق آدھی سلطنت کا بادشاہ بنا دیا اور اپنی بیٹی کی شادی بھی ان سے کر دی۔ کچھ عرصے بعد حضرت شموئیل علیہ السلام وفات پا گئے۔ اللہ پاک نے حضرت شموئیل علیہ السلام کی وفات کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا۔ پھر کچھ عرصے بعد حضرت داؤد کے سسر اور آدھی سلطنت کے بادشاہ حضرت طالوت بھی وفات پا گئے۔ جس کے بعد حضرت داؤد پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام پہلے پیغمبر تھے جو بیک وقت بنی نبی اور بادشاہ رہے۔ حضرت داؤد 70 برس تک نبوت اور بادشاہت پر فائز رہے۔ پھر ان کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ پاک نے نبوت اور بادشاہی عطا فرمائی۔